अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हारिस बिन अमीन। आप देख रहे हैं डायलॉग विद मोहसिन। बलूचिस्तान में दोकी के मकाम पर कोयले की गार में काम करने वाले 21 मजदूरों को दहशतगर्दों ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया और इतलात है कि मुतअद्दिद मजदूर इस वक्त ज़ख्मी हैं। आखिर बलूचिस्तान की सरजमीन को ये दहशतगर्द इसकी जान क्यों नहीं छोड़ते, ये चाहते क्या हैं? आज इस पर बात करेंगे। मोहसिन राजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर, आपको क्या लगता है, मतलब ये कब बलूचिस्तान को और बलूचिस्तान में जो मजदूर हैं इनकी जान कब इस दहशतगर्दी से छूटे? रोज़ इस किस्म का कोई ना कोई वाक़या हमारे सामने आता है, और लेकिन ये बड़ी खूंचका वाक़या है, ये बड़ी दास्तान अलमनाक भी। इससे पेशतर पंजाबी मज़दूरों का वहाँ पर होता रहा है कत्लेआम, और ये एक तवील दास्तान है। बलूचिस्तान के अंदर जो अलहदगी पसंद एलिमेंट्स हैं, अनासर हैं, उनमें बहुत सारी प्राइवेट आर्मीज़ हैं जो पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ और बलूचिस्तान के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ भी काम करती हैं। BLA ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है अभी तक की इतला के मुताबिक। और जैसे मैंने कहा कि ये बड़ी अलमनाक और खूंचका वाक़या है ये, और इसका और उस वक्त जब SCO कॉन्फ्रेंस होने वाली है, मैं इसी तरफ इशारा कर रहा हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान की और अफवाज पाकिस्तान की और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की ज़िम्मेदारी और भी बढ़ जाती है कि वो पाकिस्तान में इतना बड़ा एक इवेंट, इतने मुद्दत से उसका इंतज़ार था, यानी 10-15 साल के बाद पाकिस्तान में कोई ग्लोबल और इंटरनेशनल नौयत की कोई एक्टिविटी हो रही है। इतने मुल्कों के सरबराहान ममलिकत और हुकूमत यहाँ पर आ रहे हैं, पाकिस्तान का एतबार डिप्लोमेटिकली बहाल हो रहा है, पाकिस्तान की मईशत जो है उसके इशारे बड़े मुस्बत आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये कि इस रीजन में पाकिस्तान का जो मकाम है उसको रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है। ये इवेंट इस एतबार से बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसके आगे और पीछे जो वाक़यात हुए हैं, यानी एक तो वाक़या जिसकी तरफ अभी हम इशारा कर रहे हैं कि बेदर्दी से उनको कत्ल किया गया, यानी गरीब मज़दूरों को वहाँ पर काम करने वाले लोग दिहाड़ीदार हैं जी। फिर वहाँ पर कानकनी के काम में इस्तेमाल में आने वाली मशीनरी को तबाह बर्बाद उन्होंने किया है, और लोगों का कत्ल किया जाना, इतने लोगों का फिर ज़ख्मी हो जाना, एक माहौल पैदा होता है जिसमें खौफ और सरासीमगी आती है। लोगों को डिस्करेज कर, यानी हम रोज़ी कमाने के लिए जाएँ और हम अपनी जान से भी जाएँ। एक तो उन्होंने ये एक माहौल में जो पाकिस्तान में अमूमी तौर पर मैं कह रहा हूँ कि सिक्योरिटी के हवाले से बड़े तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात हैं, उसमें इस वाक़े का होना है। दूसरा, बलूचिस्तान में तसलसल से यह कार्रवाइयाँ हो रही हैं। आपको याद होगा कि पिछले ही हफ्ते, हमने 2-3 दिन पहले बल्कि ये वाक़या हुआ है कि चीनी पाकिस्तान में जो आ रहे इंजीनियर्स आ रहे थे, उनको एयरपोर्ट से बाहर निकलते हुए भी कत्ल कर दिया गया। उसमें भी मुतअद्दिद लोग ज़ख्मी हुए हैं। तो उसकी ज़िम्मेदारी भी BLA ने ली है, बलोच लिबरेशन आर्मी जो है। ये इस किस्म की एक्टिविटीज़ इससे पहले भी करती रही है, लेकिन ये वाक़या जो है इसका कॉन्टेक्स्ट इस एतबार से ज़्यादा है कि पाकिस्तान में जिस नौयत की इस वक्त सूरत हाल है, आप KP में होने वाले वाक़यात दहशत गर्दी के, कोई दिन जाता है जिस दिन कोई बड़ी एक्टिविटी नहीं होती और हमारे फ़ौजी जवान जो हैं या लॉ इन्फोर्समेंट के लोग जो हैं मामूर अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं, उनकी जान नहीं जाती, जनाजे उठ रहे हैं। तो हुकूमत पाकिस्तान की भी ये ज़िम्मेदारी बनती है, और अफवाज पाकिस्तान पर जिनकी ज़िम्मेदारी बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से पाकिस्तान का दिफा करना है, उन पर यह ज़िम्मेदारी ज़्यादा आयद हो जाती है। इसलिए आने वाले दिनों में बहुत मुहतात रहने की ज़रूरत है। ये एक ऐसा मैटर है दहशतगर्दी का जिस पर किसी सियासी जमात का, किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले किसी शख्स का भी इख्तलाफ नहीं है कि इस दहशतगर्दी ख़त्म होना चाहिए। उसके बावजूद भी ऐसा क्या है कि ये ख़त्म होने का नाम नहीं लेती? उसके असबाब को ख़त्म करना ज़रूरी है। देखें, जो वाक़यात आपने या मामलात, वाक़यात नहीं, जो मामलात, वाक़यात तो रूनुमा होते रहे हैं, लेकिन जो मामलात पेंडिंग है, कंसेंसस डेवलप नहीं हो रहा। देखिए, दहशत गर्दों का मुकाबला आप एक कौम के तौर पर कर सकते, सिर्फ अफवाज पाकिस्तान किसी मिलिट्री ऑपरेशन के ज़रिए दहशत गर्दी का ख़ात्मा नहीं कर सकती। उनके स्लीपिंग सेल्स यहाँ पर मौजूद होते हैं, सहूलतकार मौजूद होते हैं, उनके लिए काम करने वाले एजेंट्स मौजूद होते हैं। उन सब के साथ आपने जो मामला पेंडिंग है, और मैं समझता हूँ कि आज आपको एक उसका स्नोबॉल इफेक्ट हो रहा है, उसको हमने नज़रअंदाज किया है। आपको रियलाइज़ किए बगैर या उस चीज़ का इदराक किए बगैर आप अच्छा तज्जिया नहीं करेंगे, मारूज़ी तज्जिया नहीं कर सकते अगर आप ये ना जिक्र करें कि जिन लोगों को रियासत पाकिस्तान ने अपना दहशत गर्द करार दिया था, उनको आपने रिलीफ दिया है। और अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ के ज़माने में ये बात हुई कि जिन तालिबान ने पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया वो पाकिस्तान के दुश्मन डिक्लेयर हुए
اور تحریک انصاف کی حکومت آئی اور انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات کیے, انہوں واپس پاکستان میں آنے کی اجازت دی. اور یہی وہ 3 سال کا پیریڈ ہے جس میں آپ کو یاد ہے کہ افغانستان میں جب طالبان کی واپسی ہوئی ہے 2021 میں, اس کے بعد تو پھر پاکستان کے اندر انہی علاقوں کے, یعنی سوات ہے, چترال ہے, گلگت بلتستان ہے اور ٹاپ آف آل فاٹا کے علاقے, جو پرانا فاٹا ہے اس کے علاقے, شمالی وزیرستان ہے, نارتھ ساؤتھ وزیرستان ہے, یہاں بڑے بڑے احتجاجی اجتماعات ہوتے رہے ہیں کہ طالبان واپس آ گئے, حکومت پاکستان ان کی سرکوبی کرے, ان کو پاکستان کے علاقوں سے واپس نکالے. جب آپ ان کے ساتھ معاملہ اس طرح کا کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان آرڈر دیتی ہے افواج پاکستان کو کہ ان لوگوں کے خلاف آپ نے آپریشن کرنا, انہوں نے آپریشن کیا, کامیابی سے انہوں نے دہشت گردی کا پاکستان سے خاتمہ کیا, وہ واپس چلے گئے, لیکن تحریک انصاف ان کو دوبارہ واپس لے آئی. لیکن سر جی آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کو لے کے آئی, اس کا مطلب ہے کہ ایک الیکٹڈ حکومت نے, موجودہ حکومت نے اپنی مرضی سے اپنے گھر کے دروازے کھولے ہیں دہشت گردوں کے لیے, بہت بڑا الزام ہے. تو اس کی وجہ کیا تھی, کیوں کیا انہوں نے ایسا؟ یہ اب ان سے پوچھنا چاہیے. اب بھی میرا خیال ہے کہ وہ طالبان, آپ کو یاد ہے عمران خان صاحب کو ان کے مخالفین طالبان خان بھی کہتے رہے ہیں, اور ویسٹ میں بھی ان کا تعارف یہی رہا ہے. سر مخالفین کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے, ہم اس پر بھی بات کر لیکن چکے ہیں لیکن پریکٹیکل ریزلٹس بھی تو ہم دیکھ لیتے ہیں نا. لیکن جب تک عمران خان کی حکومت تھی, جب تک ان کو ڈی سیٹ نہیں کیا گیا تھا, تب تک جو وہاں پر دہشت گردی کے واقعات تھے وہ نہ ہونے کے برابر تھے. اس لیے تھے کہ ان کو ایک سہولت کاری کا ماحول یہاں پر میسر تھا. کس طرح کی سہولت کاری؟ مطلب سر سہولت کاری تو وہ ہوتی ہے نا کہ آپ مجھے فیسیلیٹیٹ کریں, اگر میں کوئی غلط کام کر رہا ہوں آپ مجھے اس میں, ان کو انہوں نے کرنے نہیں دیا. آپ کا مقدمہ بنیادی طور پر غلط ہو جاتا ہے کہ ایک چور کو آپ چھڑوا کے لے کر آتے ہیں, جی میں ذمہ دار ہوں, اس کی ضمانت میں نے دی ہوئی ہے, وہ میرے خلاف آ کے چوری تو نہیں کرے گا. عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, وہ پاکستان میں آئے. عمران خان کے زمانے میں انہوں نے یہ حرکت نہیں کرنی تھی, کیونکہ عمران خان صاحب کو انہوں نے جھوٹا بھی نہیں ہونے دینا تھا, اور انہوں نے اس پر جو ضمانت دی گئی تھی, صرف عمران خان صاحب نہیں, اس وقت کے ISI چیف جنرل فیض حمید جن کا ٹرائل ہو رہا ہے, انہوں نے بھی فیسیلیٹیٹ کیا ان کو, پاکستان میں واپس آنے میں ان کی مدد کی. ان کے کیا مقاصد تھے اس میں, انہوں کیا حاصل کرنا چاہتے تھے, یہ تو تاریخ بتائے سر. گی. یہ تو پاسبل ہے نا کہ اس لیے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہو تاکہ اکراس دا بارڈر ایسی کارروائیاں نہ ہوں. رک گئی, اس وقت رک گئی تھی, اس وقت رک گئی, لیکن مستقل طور پر نہیں رکی. لیکن سر اس کے بعد جب نئی حکومت آئی, ہو سکتا ہے انہوں نے اپنی ہم پالیسی اس پہ بحث نہیں کر رہے کہ یہ طالبان پاکستان کے خلاف کیا کرنا چاہتے ہیں, کیا نہیں کرنا چاہتے. ہم اس پہ بحث کر رہے ہیں یا بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کا جو فریجائل سیکیورٹی کا ماحول ہے, اس میں کون کون سے ایلیمنٹس ہیں جن کے بارے میں آپ کو کیٹیگوریکلی ونس اینڈ فار آل ایک ریاستی پالیسی بنانی ہے, جو کوئی بھی حکومت اگر اقتدار میں آ جائے تو اس کی خلاف ورزی نہ کرے, تاکہ ان لوگوں کا مستقل طور پر کلا کما کیا جا سکے. آپ مجھ سے اور کوئی بھی آدمی مجھ سے بحث کر کے اس بات پر ہی اتفاق کرے گا کہ پاکستان کے ریاستی مفادات کو نقصان پہنچانے والا آپ ہوں, میں ہوں, کوئی بھی ہے, وہ دہشت گرد ہے. تو اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرنا چاہیے, اس کی سہولت کاری نہیں کرنی. پشتون تحفظ موومنٹ پہ کیا الزام ہے سر؟ الزام سے تو وہ اپنے علاقے میں کام کرنے والے, یہی الزام PTI پر بھی تھا جو پشتون تحفظ موومنٹ پہ, وہی نعرے انہوں نے بھی لگائے تھے. تو آج ان کو ساتھ بٹھا لیا, ان کو سائڈ پہ کر دیا ہے. لگتا تو یہی ہے کہ اصل مقصد PTM کو ہٹانا تھا, یہ تو ویسے ہی ایک بہانہ تھا بیٹھنا. آپ نے ویسے آپ نے اچھا یاد دلا دیا مجھے, میں اس کو بھی بیچ میں چلیں کلب کر لیتے ہیں کہ PTI پر بھی جو الزامات لگ رہے ہیں وہ ریاست مخالف بیانیے کے نہیں ہیں بلکہ ایکٹیویٹیز کے بھی ہیں. اگر کل کلاں اگر PTI پہ بھی پابندی اگر لگتی ہے تو اس چیز کو ایک ریفرنس کے طور پر, PTM پر لگنے والی پابندی کو ریفرنس کے طور پر یاد رکھا جائے گا کہ جو حرکتیں وہ کرتے ہیں. اور ایک بات میں آپ کو اور بھی بتاؤں کہ PTM پہ ابھی تک ہتھیار اٹھانے کا یا پاکستان کی ریاست کو کسی بھی سطح پر فزیکلی نقصان پہنچانے کا کوئی نہ الزام ہے نہ کوئی ثبوت ہے. وہ نان وائلنٹ ہیں, صرف اپنا مطالبہ رکھ رہے ہیں, اپنے علاقے میں ان ایکٹیویٹیز کا اعادہ نہیں چاہتے جن کے نتیجے میں ان کا علاقہ تباہ یا برباد ہوا ہے. ملٹری آپریشن ان کے علاقے میں ہوتے ہیں. اس کے باوجود کہ ان کا بیانیہ یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ علاقے میں اب نہیں رہنا, یہ خدشہ ہے. حکومت پاکستان نے ابھی اس بات کو ثابت کرنا ہے کہ ایک واقعہ کیا وہ پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. تو اگر ان پر اس ایک بنا پر کہ وہ یہ سوچ رہے ہیں ان پر پابندی لگ سکتی ہے, تو جو روز پاکستان کے اوپر چڑھائی کرتے ہیں ان پہ بھی یہ پابندی اسی بنیاد پر لگ سکتی ہے. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. خواتین و حضرات, کیا ہی اچھا ہو کہ حکومت وقت, وہ کوئی بھی حکومت ہو, وہ اپنے ناراض جو لوگ ہیں, جو صوبے ہیں, جو علاقے ہیں, بجائے اس کے کہ ان کی تحریکوں پر پابندی لگائے, ان کے مسائل سنیں, ان کا حل نکالے اور ان کے جو حقوق ہیں وہ ان کو فراہم کرے.
آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.